السلام علیکم ایڈی بھائی، یہ آپ کے لیے میڈم نور جہاں کی غزل میں گا رہا ہوں۔ اچھی لگے تو داد دینا، نہ اچھی لگے تو برداشت کرنا۔ مجھے کچھ یوں نظر آنے لگا ہے، مجھے کچھ یوں نظر آنے لگا ہے، وہ گویا مجھ سے گھبرانے لگا ہے، مجھے کچھ یوں نظر آنے لگا ہے۔ بڑی دانائی سی جیسے آ گئی ہو، بڑی دانائی سی جیسے آ گئی ہو، مجھے بھی دیکھو سمجھانے لگا ہے، مجھے کچھ یوں نظر آنے لگا ہے۔ ابھی کہتا نہیں گو اپنے منہ سے، ابھی کہتا نہیں گو اپنے منہ سے، محبت کر کے پچھتانے لگا ہے، مجھے کچھ یوں نظر آنے لگا ہے، وہ گویا مجھ سے گھبرانے لگا ہے، مجھے کچھ یوں نظر آنے لگا ہے۔